बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपके यूट्यूब चैनल की फ्री प्रमोशन के लिए मैं आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आया हूँ। आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें और इस वीडियो को थोड़ा समझें ताकि आपको एक एक पॉइंट की समझ आ सके। तो वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली अपडेट्स के मुतालिक आपको इल्म हो सके। काफ़ी अरसे से मैं देख रहा था कि YouTube के ऊपर लोगों के चैनल्स को प्रमोट करने के लिए लोग जो है वो मुख्तलिफ किस्म के तरीक़ेकार जो वो इख्तियार किए हुए थे, और जिससे उन लोगों को तो फ़ायदा हो जाता था कि लोगों को ये लालच देते थे कि हम उनको प्रमोट करेंगे, लेकिन उन लोगों को किसी भी टाइप का कोई बेनिफिट हासिल नहीं हो रहा था जो उन लोगों के चैनल्स को व्यूज़ दे रहे थे और उन लोगों को सब्सक्राइब कर रहे थे और उन लोगों को ज्वाइन कर रहे थे। पाकिस्तान के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो व्हाट्सएप ग्रुप्स भी बने हुए हैं और फेसबुक ग्रुप्स भी बने हुए हैं, सब फॉर सब के ग्रुप्स भी बने हुए हैं, लेकिन हमने पाकिस्तान में जो है वो अपनी नौइयत का एक पहला मुनफरिद जो है वो व्हाट्सएप ग्रुप यहाँ पे क्रिएट किया है कि जिसके अंदर रहते हुए तकरीबन 1000 लोगों को हम 20 दिन के अंदर अंदर जो है वो 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करके देंगे और डेली बेसिस पे हम 50 चैनल्स को प्रमोट किया करेंगे। उसका तरीकेकार जो है वो बड़ा ही आसान है, कुछ भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है। एक्सपेरिमेंट के लिए हमने 100 लोगों का एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया था और जो बहुत ज्यादा कामयाब रहा है और बहुत अच्छे रिजल्ट हमें मिले हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस चीज को मैं थोड़ा आगे लेके जाऊं और ऐसे लोग जो लोगों के तरले और मिन्नतें कर रहे हैं कि वो उनके सब्सक्राइब करने के बदले उनको सब्सक्राइब करें, और कई लोग ऐसे थे कि जो खुद सब्सक्राइबर्स लेके दूसरों को अनसब्सक्राइब कर देते थे, यानी कि बेईमानी का एक जो है वो धंधा हर जगह पे जो है वो चल रहा है। हालांकि अगर कोई किसी को सब्सक्राइब करता है तो उसमें ना तो उसका कोई जोर लगना है, ना ही उसके कोई पैसे या कोई अमाउंट वगैरह खर्च होनी है, ना ही कोई एनर्जी वेस्ट होनी है। तो लोगों का बस एक माइंडसेट बन गया कि ईमानदारी के साथ नहीं चलना। तो मेरे ज़हन में एक चीज़ आई कि लोग अगर फजूल जगहों पर फजूल ग्रुप्स के अंदर अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं और उसका उन्हें कुछ भी जो है वो बेनिफिट हासिल नहीं हो रहा, क्यों ना ऐसे लोगों की हेल्प की जाए और ऐसे लोगों के साथ कोऑपरेट किया जाए और एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जिसके अंदर कोई थोड़े रूल बनाए जाएं, जिसके अंदर जो है वो ईमानदार लोगों को ऐड किया जाए ताकि लोग जो है वो एक दूसरे को सपोर्ट करें और दूसरों की सपोर्ट लोगों को हासिल हो। तो यहाँ पे दो चीजें जो है वो मेरे माइंड में थी। एक तो ये कि जो फीमेल्स थी वो डेफिनेटली ये नहीं चाहेंगी कि वो मर्दों के ग्रुप के अंदर जो है वो ऐड हो, क्योंकि इससे उनकी प्राइवेसी जो है वो डिस्टर्ब होने का खतरा होता है। तो हमने चूंकि ये डिसाइड किया कि हम मेल्स के लिए अलहदा ग्रुप बनाएंगे और फीमेल्स के लिए अलहदा ग्रुप बनाएंगे, यानी मेल का ग्रुप जो है वो अलहदा होगा और फीमेल्स का अलहदा होगा, लेकिन दोनों ही ग्रुप जो है वो एक ही टाइम पे काम करेंगे और इस तरह जो है वो फीमेल्स अपने आप को सिक्योर समझेंगी। तो ग्रुप्स के अंदर ज्वाइनिंग का आपने थोड़ा क्राइटेरिया समझना है, आपने ग्रुप के रूल को जो है वो फॉलो करना है। देखें जो लोग आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं उनका ये हक बनता है कि आप कम से कम उनके एक चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप एक चैनल को सब्सक्राइब करने के बदले मुफ्त में 1000 सब्सक्राइबर हासिल कर लेते हैं तो मेरे ख्याल में ये आपके लिए एक बहुत बड़ा जो है वो कामयाबी का चांस है। इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप्स को ज्वाइन करने के लिए हमने एक सिंपल सा क्राइटेरिया रखा है। आपको 2 चैनल्स के लिंक दिए जाएंगे, आपने उन चैनल्स को सब्सक्राइब करके उनके स्क्रीनशॉट सेंड करने हैं। तो इसके अलावा जो लोग ग्रुप ज्वाइनिंग की रिक्वेस्ट भेजते हैं तो रिक्वेस्ट भेजने के बाद वो लोग सो जाते हैं, तो अब सारा दिन जो है वो हम उनका वेट नहीं कर सकते। रिक्वेस्ट भेजने के 1 घंटे के अंदर अंदर आपको चैनल्स को सब्सक्राइब करके स्क्रीनशॉट भेजने होते हैं, फिर आपको अप्रूव किया जाता है। जितनी जल्दी आप स्क्रीनशॉट भेजेंगे उतनी जल्दी आपको जो है वो ज्वाइन करवा लिया जाएगा ग्रुप के अंदर। आप लेट करेंगे, 1 घंटे से ज्यादा आप लेट करेंगे तो फिर आपकी रिक्वेस्ट जो है वो रिजेक्ट हो सकती है। तो इस चीज को भी आपने मद्देनजर रखना है। अच्छा, यहाँ पे एक और बड़ी मज़े की चीज़ है कि जब लोगों को चैनल्स के लिंक दिए जाते हैं कि आप इन 2 चैनल को सब्सक्राइब करें और उनके स्क्रीनशॉट सेंड करें, तो लोग यकदम जो है ना वो एक जैसे एक सख्ते की हालत में आ जाते हैं कि जैसे लोगों को एक करंट पड़ गया। कुछ देर के लिए आप ज़रा ये सोचें, ठंडे दिमाग से सोचें, अपने जो है ना माइंड को थोड़ा हाजिर करके सोचें कि जो बंदे आपके लिए इतनी स्ट्रगल कर रहे हैं, अगर वो आपसे 2 चैनल सब्सक्राइब करवा रहे हैं तो आपके कोई पैसे लग जाने हैं या आपसे पैसे थोड़ी मांग रहे हैं, सब्सक्राइबर ही देंगे ना। आप अगर 1-2 सब्सक्राइब करने के बदले में आपको 1000 सब्सक्राइबर मिल रहे हैं तो आपको क्या मसला बन जाता है उस टाइम के जब आपसे सब्सक्राइब करने का कहा जाता है। तो खुदा के लिए अपने मतलब की हद तक ना रहें। अगर आप अपना मतलब पूरा करवाने के चक्कर में रहेंगे, हर बंदा अगर अपना मतलब पूरा करवाने के चक्कर में रहेगा तो फिर जो है वो कोई भी बंदा किसी की हेल्प या सपोर्ट नहीं कर सकता।
ایک دوسرے کو سپورٹ کریں، آپ لوگ ہمیں سپورٹ کریں، ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں۔ ہم ایک پلیٹ فارم آپ کو پروموٹ کرنے کے لیے بنایا ہے، تو آپ ذرا اس چیز کو سمجھیں۔ اور جب آپ کو سبسکرائب کرنے کے لیے کہا جاتا ہے تو آپ برائے مہربانی، آپ سے کوئی پیسے نہیں مانگ لیے جاتے، آپ نے جسٹ بٹن یہ کلک کرنا ہوتا ہے۔ دیکھیں، سب سے پہلی تو بات آپ لوگوں نے یہ سمجھنی ہے کہ اگر کوئی بندہ یوٹیوب چینل کریٹ کرتا ہے اور وہ لوگوں کی ترلے منتیں کر رہا ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تو میں آپ کے چینل کو سبسکرائب کروں گا، وہ کیوں ایسا کر رہا ہے؟ اس کی کوئی نہ کوئی گھریلو مجبوریاں ہوں گی، کوئی نہ کوئی اس کے حالات ایسے ہوں گے کہ وہ آگے بڑھنا چاہتا ہوگا، وہ آگے جانا چاہتا ہوگا۔ لیکن لوگ جو ہے وہ ایسے بے ایمان ہیں کہ لوگ اپنے چینل سبسکرائب کر کے اور اس کے بدلے میں ان کے چینل کو ان سبسکرائب کر دیتے ہیں یا پھر سرے سے کرتے ہی نہیں ہیں۔ تو یہ بات جو ہے وہ بڑی ایک قابل نفرت ٹائپ کی ہے۔ دیکھیں، چینل کو سبسکرائب اگر آپ کر دیتے ہیں تو آپ کا کیا نقصان ہو جائے گا؟ آپ کے کون سے بینک بیلنس میں کمی آ جائے گی، یا آپ سے کچھ اس چیز کے پیسے لیے جا رہے ہیں؟ آپ سے لوگ ریکویسٹ ہی کریں گے کہ آپ لوگ جو ہے وہ ان کے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اتنی سی ایک مفت کی بات کے اندر بھی لوگ جو ہے وہ بے ایمانی کرنے سے باز نہیں آتے۔ تو میں نے یہ چیزیں جب دیکھی تو میں نے سوچا کہ میں کیوں نہ جو ہے وہ لوگوں کو ایک اتھینٹک طریقے سے لوگوں کو پروموٹ کروں، اور صرف جو ہے وہ ایک آدھے بندے کو نہیں، ڈیلی بیسس پہ 50 ایسے لوگوں کو میں پروموٹ کروں اور ان کو 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ کروا کے دوں، اور 20 دن کے اندر میں ٹوٹل 1000 لوگوں کے چینلز کو پروموٹ کروں۔ تو اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے اپنی ٹیم سے بات کی، اور یہاں پہ اب میں 1000 لوگوں کو سبسکرائبر لے کے دینے جا رہا ہوں۔ پہلی بات تو آپ نے یہ مائنڈ میں رکھنی ہے کہ اس گروپ کے اندر جو بھی ورکنگ ہے وہ 100% آپ کے بینیفٹ کے لیے ہے۔ جو بھی رولز یہاں پہ بنائے گئے ہیں وہ ہر بندے کی ریکوائرمنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے بنائے گئے ہیں۔ ہم نے دو چیزیں دیکھی ہیں کہ فیمیل جو ہے وہ ہیزیٹیشن فیل کرتی ہیں مردوں کے گروپ کے اندر آنے کے لیے، تو اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے فیمیلز کا علیحدہ گروپ بنایا اور میلز کا علیحدہ گروپ بنایا۔ میلز کے گروپ کا ہم لنک شیئر کر رہے ہیں، تو فیمیلز کو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جسٹ ہمارے اس نمبر کے اوپر واٹس ایپ کر کے اپنی کنفرمیشن کروائیں، ہماری ٹیم کو کنفرم کروائیں کہ واقعی وہ فیمیل ہیں، تو اس کے بعد ان کو ان کے فیمیل گروپ کا جو ہے وہ لنک پرووائڈ کیا جائے گا جس کے اندر وہ جوائن ہوں گی اور بڑے سیکیور طریقے سے وہاں پہ ورک کر سکیں گی۔ یہاں پہ یہ سارا میتھڈ جو ہے وہ فیمیلز کی پرائیویسی کو سامنے رکھتے ہوئے اور ان کے اپنے بینیفٹ کے لیے بنایا گیا۔ ادروائز ہمیں اس چیز سے کوئی ایشو نہیں تھا کہ فیمیل جو ہے وہ مردوں کے گروپ کے اندر آ جائیں یا مرد جو ہے وہ فیمیلز کے گروپ کے اندر آ جائیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ کنفرمیشن کروانے والی ٹیم کے ساتھ آپ نے مکمل کوآپریٹ کرنا ہے، اور یہ سارا عمل جو ہے وہ صرف اور صرف آپ کے اپنے ہی فائدے کے لیے ہے۔ اب اگلی بات یہ کہ کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اس گروپ کے اندر سب فار سب کی جو ہے وہ سروس دے رہے ہیں، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ تو ہم ایک پراپر جو ہے وہ رول اور ریگولیشن کے تحت یہاں پہ ورک کریں گے، اور ورک کرنے کا ہر بندے کو مزہ بھی آئے گا اور ہر بندہ جو ہے وہ یہ چیز سمجھے گا کہ واقعی اس کو بینیفٹ ہو رہا ہے۔ تو جو لوگ پہلے ہمارے گروپ کو جوائن کریں گے ان کو پہلے پرائرٹی بیس کے اوپر ان کو پروموٹ کیا جائے گا، جو لوگ بعد میں ہمارے گروپ کو جوائن کریں گے وہ ڈیفینیٹلی ان کو بعد میں پروموٹ کیا جائے گا، لیکن 20 دن کی لیمٹ کے اندر اندر ہم 1000 لوگوں کے چینل کو 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ کروا کے دیں گے، اور وہ تمام جو ہے وہ آرگینک اور ایکٹیو سبسکرائبرز ہوں گے، دوسرے لوگوں کی طرح نہیں ہوں گے کہ جو لوگ آپ کو پیڈ سروس دیتے ہیں اور بعد میں جو ہے وہ ایکٹیو ہی نہیں ہوتے، تو آپ کو اس کا کوئی بینیفٹ ہی نہیں ہوتا۔ سب سے پہلی ریکویسٹ جو آپ لوگوں سے یہ ہے کہ ہمارے گروپ کو صرف اور صرف وہ بندہ جوائن کرے جو ایماندار ہو۔ بے ایمان بندے کو وہاں سے ریموو کر دیا جائے گا اور ڈیفینیٹلی اس کا سارا نقصان اور اس کی ساری ذمہ داری جو ہے وہ اسی بندے کے اوپر ہوگی۔ اور دوسری ریکویسٹ یہ کہ اس گروپ کو صرف اور صرف وہ لوگ جوائن کریں جو ایکٹیو ہوں۔ جو لوگ ایکٹیو نہیں ہیں ان لوگوں سے میں معذرت چاہتا ہوں، وہ ہمارے گروپ کو جوائن نہ کریں، کیونکہ ایکٹیو لوگوں کی ہی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو کسی چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے کہا جائے گا اور آپ وہاں پہ ایکٹیو ہی نہیں ہوں گے تو اس وجہ سے آپ اپنا بھی ٹائم ویسٹ کریں گے، دوسرے لوگ بھی جو ہے وہ آپ کی وجہ سے نقصان میں جائیں گے۔ تو جو ڈی ایکٹیو لوگ ہیں وہ کائنڈلی ہمارے گروپ سے دور رہیں۔ تو اگر آپ ایکٹیو ہیں، ایمانداری سے کام کرنا چاہتے ہیں، فری میں لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں اور فری میں لوگوں کی سپورٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ایکٹیو اور آرگینک سبسکرائبرز حاصل کرنا چاہتے ہیں، جسٹ ایک دن کے اندر اندر آپ کے 1000 سبسکرائبر اگر پورے ہو جائیں تو میرے خیال میں یہ آپ کے چینل کے لیے بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ تو اس وجہ سے آپ سے گزارش ہے کہ آپ فوری گروپ کو جوائن کرنے کی ریکویسٹ سینڈ کریں تاکہ ممبر کمپلیٹ ہو اور ہم اگلا پروسیس جو ہے وہ سٹارٹ کریں۔ یہاں پہ دوبارہ میں یہ بات ریپیٹ کرتا جاؤں کہ میلز کے لیے جو ہے وہ ہم نے گروپ کا لنک دیا ہوا ہے، اور فیمیل جو ہے وہ جسٹ ہمارے اس نمبر کے اوپر واٹس ایپ کر کے ہمیں میسج کر کے اپنے گروپ کا لنک لے سکتی ہیں کنفرمیشن کے بعد۔
تو فیمیلز ہیں وہ پرسنلی طور پہ ہمیں اس نمبر کے اوپر واٹس ایپ کر کے اپنے فیمیل گروپ کا لنک لے سکتی ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ میلز کے گروپ کے اوپر جو ہے وہ فیمیلز کی ریکویسٹ بھی آئی ہوتی ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ میلز کے گروپ کے اوپر ہم نے سب سے پہلے میلز گروپ لکھا ہوا ہے تاکہ لوگوں کو سمجھ آ سکے، اس کے باوجود بھی جو ہے وہ لوگ مسٹیک کر رہے ہیں۔ تو یہی میری آپ سے ریکویسٹ ہے، تو جتنی جلدی ہو سکتا ہے آپ ہمارے گروپس کو جوائن کریں۔ کنفرمیشن کا تمام پروسیس کمپلیٹ کرنے کے بعد ہماری ٹیم جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر ورک کرے گی۔ تو جائنے کے بعد گروپ کے اندر آپ کو گروپ رولز کے متعلق جو ہے وہ ایک پوسٹ دی جائے گی، جس کے اوپر آپ نے بڑا سختی کے ساتھ عمل درآمد کرنا ہے۔ اگر آپ کسی بھی پوائنٹ کو وہاں سے مس کرتے ہیں یا کسی بھی پوائنٹ کی آپ وائلیشن کرتے ہیں تو پھر جو ہے وہ بڑی معذرت کے ساتھ آپ کو وہاں پہ ریموو کر دیا جائے گا۔ اس لیے جو لوگ کنسسٹنسی کے ساتھ اور پراپر وہاں پہ ایکٹیو رہیں گے، صرف اور صرف میری ریکویسٹ ہے کہ وہی لوگ جو ہے وہ ہمارے گروپ کو جوائن کریں۔ جو لوگ شوگر میلہ لگانے کے لیے یا اپنا ٹائم ویسٹ کرنے کے لیے وہاں پہ آتے ہیں تو میرے خیال میں ان لوگوں کو گروپ کو جوائن کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فری پروموشن کے سلسلے کی نئی اپڈیٹس کے لیے آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور جڑے رہیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی اپڈیٹس کے متعلق پتہ چل سکے۔ پھر ملیں گے نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔